अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी सूरह इब्राहिम शुरू हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। सिपारा नंबर 13 मामा अब्रियो। तो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह इब्राहिम मक्की सूरत है। इसमें 52 आयात हैं और 861 इसके कलमात हैं। इसमें 3434 हुरूफ हैं और 7 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अलिफ लाम रा, ये एक किताब है। हमने इसको तुम पर उतारा है ताकि तुम लोगों को तारीकी से रोशनी की तरफ उनके रब के हुक्म से निकालो, यानी जाते गालिब और सतवद्दा सिफात के रास्ते की तरफ। जो ऐसा अल्लाह जिसकी मिल्क है वो सब कुछ जो आसमानों और जमीन में है, और काफिरों के लिए बड़ी खराबी है, यानी उनको सख्त अजाब होगा। जो दुनिया की जिंदगी को आखिरत पर तरजीह देते हैं और अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं और इसमें कजी तलाश करते रहते हैं, ये लोग बड़ी दूर की गुमराही में हैं। और हमने तमाम रसूलों को उन्हीं की कौमी जबान में रसूल बनाकर भेजा है ताकि उनको अहकाम बयान करें, फिर जिसको चाहे गुमराह कर दे और जिसको चाहे हिदायत दे दे, और वही सब उमूर पर गालिब है और हिकमत वाला है। और हमने मूसा को अपनी निशानियां देकर भेजा कि अपनी कौम को तारीकी से निकाल कर रोशनी की तरफ लाओ और उनको अल्लाह की नेमतें याद दिलाओ। बेशक उन उमूर में इबरत है हर साबिर और शाकिर के लिए। और जब मूसा ने अपने कौम से कहा कि तुम अपने ऊपर अल्लाह की नेमतों को याद करो, जब तुमको फिरौन वालों से निजात दी, जो तुमको सख्त तकलीफ पहुंचाते थे और तुम्हारे बेटों को जिबा कर डालते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा छोड़ देते थे, और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से बड़ा इम्तिहान था। और जब तुम्हारे रब ने तुमको इत्तला दे दी कि अगर तुम शुक्र करोगे तो तुमको ज्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब सख्त है। और मूसा ने कहा, अगर तुम और दुनिया भर के सब आदमी मिलकर नाशुक्री करोगे तो अल्लाह बिल्कुल बेपरवाह सतवदा सिफात है। क्या तुमको उन लोगों की खबर नहीं पहुंची जो तुमसे पहले थे, यानी कौम नूह, आद और समूद, और जो लोग उनके बाद हुए, जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। उनके पास उनके पैगंबर निशानियां लेकर आए तो उन्होंने अपने हाथ उनके मुंह पर रख दिए और कहा, इस हुक्म को जिसके साथ तुमको भेजा गया है तस्लीम नहीं करते। अस्तगफिरुल्लाह। और जिस चीज की तरफ तुम हमें बुलाते हो, हमें उसमें बहुत शक है जिसने तरद्दुद में डाला है। उनके रसूलों ने कहा, क्या अल्लाह के बारे में शक है जो आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला है? वो तुमको बुलाता है कि तुम्हारे गुनाह बख्शे और एक मुअय्यन मुद्दत तक तुमको हयात दे। वो बोले, तुम तो हमारे ही जैसे आदमी हो। तुम ये चाहते हो कि जिन चीजों को हमारे बड़े पूजते रहे हैं उनको पूजने से हमको रोक दो, तो अच्छा कोई खुली निशानी लाओ। उनके रसूलों ने उनसे कहा कि हाँ, हम तुम ही जैसे आदमी हैं, लेकिन अल्लाह एहसान फरमाता है अपने बंदों में से जिस पर चाहे। ये हमारे अख्तियार में नहीं कि हम अल्लाह की इजाजत के बगैर तुमको कोई मौजज़ा दिखाएं, और मोमिनों को अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। और हम अल्लाह पर क्यों भरोसा ना करें जबकि उसी ने हमको हमारे दीन के रास्ते दिखाए हैं। और जो तकलीफ तुम हमको देते हो उन पर हम सब्र ही करेंगे, और भरोसा करने वालों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। और काफिरों ने अपने रसूलों से कहा कि या तो हम तुमको अपनी जमीन से निकाल दें या हमारे मजहब में लौट आओ। फिर उनके रब ने उनकी तरफ वही की कि हम जालिमों को हलाक कर देंगे और उनके बाद तुमको हम इस जमीन में आबाद करेंगे। ये इसलिए इसके लिए है कि जो मेरे सामने खड़े होने से डरे और मेरी वईद से डरे। और काफिर लोग फैसला चाहने लगे और नामुराद हुए सारे जिद्दी सरकश। और उसके आगे दोजख है और उसको पीप का पानी पिलाया जाएगा, अस्तगफिरुल्लाह, जिसको वो घूंट घूंट करके पिएगा और गले से ना उतार सकेगा, और हर तरफ से मौत ही मौत आ रही होगी और वो मरेगा नहीं, और उसके आगे और अजाब सख्त होगा। जो लोग अपने रब के साथ कुफ्र करते हैं उनके अमाल की मिसाल ऐसी है जैसा कि राख के आंधी के दिन उस पर जोर की हवा चले और उड़ा ले जाए। जो वो काम करते रहे उन पर उनको कुछ दस्तरस ना होगी। यही तो बड़ी दूर की गुमराही है। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमानों और जमीन को बिल्कुल ठीक ठीक पैदा किया है? अगर वो चाहे तो तुमको फना कर दे और नई मखलूक पैदा कर दे, और ये अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं। और वो क़यामत के दिन सब लोग अल्लाह के सामने पेश होंगे, तो छोटे दर्जे के लोग बड़े दर्जे के लोगों से कहेंगे कि दुनिया में हम तुम्हारे ताबे थे, तो क्या तुम हमको अल्लाह के अजाब के किसी जुज़ से बचा सकते हो? वो कहेंगे कि अल्लाह हमें राह बता देता तो हम तुमको भी राह बता देते। अब चाहे हम घबराएं या सब्र करें तो दोनों बराबर हैं।
ہمارے بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ اور شیطان کہے گا جب حساب کتاب کا فیصلہ ہو چکے گا کہ جو وعدہ اللہ نے تم سے کیا تھا وہ سچا تھا اور جو وعدہ میں نے تم سے کیا تھا وہ جھوٹا تھا، اور میرا تم پر کوئی زور نہ تھا، ہاں میں نے تم کو بلایا تھا تو تم نے میرا کہنا مان لیا، تو تم مجھے ملامت نہ کرو اور اپنے آپ کو ملامت کرو، نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں اور نہ تم میری فریاد رسی کر سکتے ہو، میں اس سے انکار کرتا ہوں کہ تم مجھے اللہ کا شریک بناتے تھے۔ بلا شبہ ظالموں کے لیے درد دینے والا عذاب ہے، اور داخل کیے جائیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ایسی بہشت میں کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اپنے رب کے حکم سے وہ ہمیشہ وہاں ہی رہیں گے۔ وہاں ان کو سلام کیا جائے گا السلام علیکم کے لفظ سے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے پاک کلمے کی کیسی مثال دی ہے کہ وہ مشابہ ہے پاکیزہ درخت کے جس کی جڑ خوب مضبوط ہے اور شاخیں بلند ہوتی ہیں آسمانوں کی طرف۔ وہ درخت اپنے رب کے حکم سے ہر فصل میں اپنا پھل لاتا ہے، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت پکڑیں۔ اور ناپاک کلمے کی مثال ناپاک درخت کی سی ہے کہ وہ زمین کے اوپر سے ہی اکھاڑ لیا جائے، اسے ذرا بھی قرار نہیں رہتا۔ اللہ مومنوں کو دنیا کی زندگی میں صحیح اور پکی بات سے مضبوط رکھتا ہے اور آخرت میں بھی، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو گمراہ کر دیتا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ کیا تم نے ان کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کے احسان کا ناشکری سے بدلہ دیا ہے اور اپنی قوم کو تباہی کے گھر میں اتار دیا، یعنی دوزخ میں، اور وہ برا ہی ٹھکانہ ہے۔ اور وہ اللہ کے شریک بناتے رہے تاکہ ان کو اللہ کے راستے سے گمراہ کریں۔ آپ کہہ دیجئے کہ چند روز فائدہ اٹھا کر آخرکار دوزخ کی طرف لوٹنا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم میرے مومن بندوں سے کہہ دو کہ وہ نماز پابندی سے پڑھتے رہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے رہیں، خواہ در پردہ یا ظاہر، اس دن کے آنے سے پہلے کہ اس میں نہ اعمال کا سودا ہوگا اور نہ کوئی دوست کام آئے گا۔ اللہ ہی تو ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، اور اس نے آسمانوں سے میہ برسایا، پھر اس سے تمہارے کھانے کے لیے پھل پیدا کیے، اور اسی نے تمہارے لیے کشتی اور جہازوں کو مسخر کر دیا تاکہ وہ خدا کے حکم سے دریا میں چلیں، اور اس نے تمہارے لیے نہروں کو مسخر کیا، اور اسی نے تمہارے لیے سورج اور چاند کو کام میں لگا دیا جو ایک دستور پر برابر چل رہے ہیں، اور رات اور دن کو بھی تمہارے کام میں لگا دیا ہے، اور دی تم کو ہر وہ چیز جو تم نے مانگی، اور اگر شمار کرنے لگو اللہ کی نعمتوں کو تو شمار نہ کر سکو، بلا شبہ انسان بڑا بے انصاف اور ناشکرا ہے۔ اور جب ابراہیم نے دعا کی کہ اے میرے رب، اس شہر کو امن کی جگہ بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا کرنے سے بچا دے، اے میرے رب، انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، سو جس نے میرا کہا مانا وہ میرا ہے، اور جس نے میری نافرمانی کی تو بڑا بخشنے والا ہے اور بڑا ہی مہربان ہے۔ اے ہمارے رب، میں نے اپنی اولاد کو میدان میں جہاں کھیتی نہیں ہوتی تیرے مقدس گھر کے پاس لا بسایا ہے، اے ہمارے رب، تاکہ یہ نماز قائم کریں، پس آپ تو کچھ لوگوں کے دلوں میں ان کی طرف مائل کر دیں، آپ کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دیں اور میوے کھانے کو عطا فرما دیں تاکہ شکر ادا کریں۔ اے ہمارے رب، تو سب جانتا ہے، جو بات ہم دل میں رکھیں وہ بھی اور جو ظاہر کر دیں وہ بھی، اور اللہ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے، اور نہ زمین میں نہ آسمان میں۔ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اس نے مجھے بڑی عمر میں اسماعیل اور اسحاق عطا کیے، بلا شبہ میرا رب میری دعا کا سننے والا ہے۔ بے شک اے میرے رب، تو مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد میں بھی بعض کو، اے ہمارے رب میری دعا قبول فرما، اے ہمارے رب حساب کے دن مجھ کو اور میرے ماں باپ کو اور کل مومنوں کو بخش دے، آمین یا رب العالمین۔ یہ خیال نہ کرنا کہ یہ ظالم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ ان سے بے خبر ہے، اور وہ ان کو اس دن تک مہلت دے رہا ہے جس میں آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی، لوگ اپنے سر اٹھائے ہوئے دوڑ رہے ہوں گے، ان کی نگاہیں ان کی طرف لوٹ نہ سکیں گی، اور ان کے دل بدحواس ہو رہے ہوں گے۔ اور ان لوگوں کو اس دن سے ڈرائیے جب ان پر عذاب آ جائے گا تو ظالم کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہمیں تھوڑی سی مہلت عطا فرما تاکہ تیری دعوت توحید قبول کر لیں اور تیرے رسولوں کی پیروی کریں۔ کیا تم پہلے قسمیں نہیں کھایا کرتے تھے کہ تم پر کوئی زوال نہیں ہوگا؟ اور جو لوگ اپنے اوپر ہی ظلم کرتے تھے تم ان کے مکانوں میں رہتے تھے، اور تم پر ظاہر ہو چکا تھا کہ ہم نے ان لوگوں کے ساتھ کس طرح معاملہ کیا تھا،
اور ہم نے تم سے مثالیں بیان کی تھیں، اور انہوں نے بڑی بڑی تدبیریں کی تھیں، اور ان کی تدبیریں اللہ کے سامنے تھیں، وہ ان کی تدبیریں پہاڑوں کو بھی ہلا سکتی تھیں۔ تو پھر یہ خیال نہ کرو کہ اللہ اس کے خلاف کرے گا، جو وعدہ اس نے اپنے رسولوں سے کیا ہے، بے شک اللہ زبردست پورا بدلہ دینے والا ہے۔ جس روز یہ زمین دوسری زمین سے بدل جائے گی اور آسمان بھی بدل جائیں گے، سب کے سب ایک اللہ کے سامنے پیش ہوں گے جو زبردست ہے، اور تم دیکھو گے کہ اس دن گناہگار لوگ زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے، ان کے کرتے گندک کے ہوں گے اور ان کے چہروں کو آگ لپٹ رہی ہوگی۔ یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہر شخص کو اس کے کیے کی سزا دے گا، بلا شبہ اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ یہ قرآن لوگوں کے لیے پیغام کا پہنچانا ہے، اور تاکہ اس کے ذریعے سے ڈرائے جائیں، اور تاکہ یہ جان لیں کہ وہی اکیلا معبود ہے، اور تاکہ عقل والے نصیحت حاصل کریں۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ ہماری سورہ ابراہیم مکمل ہوئی ہے، اور اس کے بعد نیا سیشن ہمارا ہوگا سورہ الحجر کا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح قرآن پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔